أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہو تمام بھائی بہن؟ جیسے آپ لوگوں کو پتہ تھا کہ میرا موبائل کا سکرین بالکل ڈیمیج ہو گیا تھا، ختم ہو گیا تھا، وہ پھر مستری کے پاس پڑا تھا، پھر عید کی چھٹی آ گئی تو اس وجہ سے ویڈیو بھی نہیں بنا سکتا اور آپ لوگوں کے ساتھ بات بھی نہیں ہو رہی تھی. ایک چھوٹا سا موبائل تھا، اس میں سم ڈالا تھا، تو اس میں آپ کو پتہ ہے صرف ایک واٹس ایپ پہ ویڈیو، تو اس میں بن نہیں سکتے اتنا خاص. تو انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ ویڈیو بھی بنائیں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ اپڈیٹس بھی دیں گے. جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اے ایم ٹی کے بارے میں کافی لوگوں نے اکاؤنٹ بھی بنایا اور وہ اس ٹائم ندیم رندھاوا وڈرا دے رہے، تو اس کے بارے میں کافی سوال اٹھ رہے، کافی ایک دوسرے سے کوشچن بھی کر رہے ہیں. پھر آپ کو پتہ ہے دم بھائی کے گروپ میں ایڈ کیا تھا، وہ سب بھائیوں کو سوال بھی دیتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں، خود بھی سوال کرتے ہیں. تو یہ سلسلہ جاری ہے، دیکھیں گے کیا ہونے والا ہے. نیکسٹ پیشی تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہمارا 11 اگست ہے، احتساب عدالت میں، اس میں بھی جائیں گے، دیکھیں گے کیا سچویشن بن رہے ہیں تاریخ پر، کیونکہ نیب کے پاس تو ہمارا کیس ہی بنتا نہیں ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. کچھ باتیں پشتوں میں بھی کروں گا، کافی پٹھان کے دیکھیں پشتوں میں باتیں نہیں کرتے معیشت میں، پشتوں میں انشاءاللہ اس کے بعد کچھ ویڈیو بناؤں گا. دراصل تھا اس تک پتہ چاہیے جی، ہمارا موبائل میں اچھے ادی و جبانی میں ویڈیو جوڑا نہ کہاں ان شاء اللہ گوربا تھا اس تو پتہ رہے ایم ٹی دی شروع کرے تھا ندیم رندھاوا صاحب چدی بس کی ددی بس صاحب ڈیٹس روزی ویڈرا بسنگ ملاوے گی کلب ملاوے گی کلب نہ ملاوے گی خلق کو گھنٹوں نے جوڑ گڑی دی پتہ مبانی منگم لگ گیا ہے پھر خلق لگ گیا ری دیکھو اختر نہ مکھ یادہ کرے وہ ہما تھا اس تو ویڈیو کی مکھ کی وی لو چاہے اختر نہ بس دئی بھی منہ بور کہو پتہ بھی لگی دیر اراؤنڈ 5 لاکھ 8 لاکھ 9 لاکھ جب جس سے سچویشن دے حکمت طریقے اور گئی کیش باکس کی اور گئی داسی اور گئی جی پیسہ بانی اور گئی ڈالور کی اور گئی پدینار کی اور گئی چپس کی اور گئی بتا اس مقام خراشی نو غوربا منگ پر ہم لگ گیا کنفیوز ہو تو پتہ رہا اللہ ڈیر زیادہ خراب جی مہنگائی ڈیر زیادہ تھا اور مہنگائی ہوئے سے ڈیر زیادہ تھا غور کرنا ڈیر زیادہ خلق پریشان ہے جی پچھے پی سی دخل کو بند دی خام مہم اور ہمیشہ زدہ حق دا پر آواز جو تم ز الحمد للہ چا سے ڈم نہ ڈم حساب تو نہ دم علم نور علم بولے زما خپل غریبانہ دی زما خپل انویسٹران دی زغی سے ڈلم بولے چا زغی پی سے بند دا غی دا پر منڈ تڑو دانا اور بوز دس زونه تم بڑو کی نشتا چا دا پرم زما دا پر پختانو ٹول یو دی کاغه پوزیٹیو تھی کہ نیگیٹیو تھی کر رنگ دی کہ خراب دی کو صحیح دی سما د پار یو دی زیکا بل احترام کو احترام کوم داخل کو پیش وی تاسو دم سره خپل لین دین دی د لیډرانو د نت ورکرانو د نور خلکو دا غی ستاسو خپل لین دین دی زمای سره سکار نشته ک تاسو د درې وای ګ خری وای ک کنزل ور دګی ګدا ور دګی ستاسو خپل خو خا تاسو هغه تک وی غدا اوس تک وی دا استاد خپل لین دین دی کنه دا زندگی ده سیاست کې خدا خبر ته پته شته بزنس کې خدا خبر شته ته بتا ته کنزل کوم ته ما ته کنزل کوم خدا حساب کتاب ضروری دا بچلی دا بچلی مخکې سسٹم او مخکې بګورو نیکسٹ اپڈیٹ به دیں گے انشاءاللہ جو بھی آئے گا آپ لوگ کے ساتھ شیئر کریں گے. ابھی 11 تاریخ ہمارا نیکسٹ ڈیٹ ہے، اس میں دیکھیں گے کیا سچویشن بنے گا، پھر اس کے مطابق میں آپ لوگ ایک پلیٹفارم بناؤں گا، اس پلیٹفارم پر آپ لوگوں نے آنا ہے، وہ جو بھی ہوگا آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گا، جس طریقے سے بھی ہوگا وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گا، کیونکہ ہر بندہ غریب ہے اس ٹائم. آواز اٹھانے کے لیے صرف یہ 10 بندے نہیں ہوتے ہیں کہ 10 بندے یا 6 بندے آئے اور وہ آپ لوگوں کو فیس کرے، کبھی بھی نہیں. ایک مکھ بنے گا پورا تو پھر آپ کو پتہ ہے اس کا پھر پاور ہوگا، اس کا وزن ہوگا. یہ 2-3 بندے احتساب عدالت میں جاتے آتے پیتے اس سے تو کچھ نہیں ہوتا. آپ لوگ سارے پلیٹفارم پر ہوں گے تو انشاءاللہ وہ آواز ہماری آگے تک جائے گی اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. دعا میں یاد رکھو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بھی آئیں گی، کومیڈی بھی ہوگی، فنی بھی ہوگا، اس میں آپ لوگوں کے ساتھ ہر جگہ کی وزٹ بھی کروائیں گے انشاءاللہ. اور تمام دوستوں کو لو یو، عید پر بھی کافی دوستوں کے ساتھ بات نہیں ہوئی تو میرے لیے سال قابل احترام ہے، پٹھان ہے، پنجابی ہے، سندھی ہے، بلوچی ہے، بیف آر یو والے، ایس آر جی والے، جو بھی ہے میرے لیے پلیٹفارم پر ہیں اور اس کا انشاءاللہ ایک آواز اٹھائیں گی. تمام دوستوں کو ایک خاص ریکویسٹ کرتا ہوں،
کہ ہمیشہ پازیٹیو رہے. دنیا میں نگیٹو لوگ ہوتے ہیں بہت, سمجھیں, بہت نگیٹو لوگ ہوتے ہیں. ہم کسی پر انگلی نہیں اٹھاتے, کسی کے پاس 10 روپے آ جاتے کسی اور کمپنی سے تو وہ نگیٹو ہو جاتے ہیں. ان کو اتنا ہونا چاہیے کہ آل پاکستان پروجیکٹ میں کوئی لوگ اخبار بیچتے تھے, اخبار, ان لوگوں نے آل پاکستان پروجیکٹ میں گاڑیاں جیت لی ہیں. کوئی لوگ گدی ریڑھی چلا رہے تھے, گدی ریڑھی سمجھ رہے ہو نا, خارے چلو لو خر, آل پاکستان پروجیکٹ میں ان کے پاس آدھا ممین صاحب نے دو دو تین تین چار چار گاڑیاں دے دیا. تو یہ چیزیں ذرا دیکھو میری جان کہ آپ آل پاکستان پروجیکٹ سے کہاں تک پہنچ گئے. تو پھر آپ اس آل پاکستان پروجیکٹ کے پیچھے باتیں کرنا مناسب ہے. بہت شکریہ تمام دوستوں کا, دعاؤں میں یاد رکھوں, آس پاس غریبوں کا خیال رکھوں, چڑیوں کا خیال رکھوں, یہ موسم بہت گرم ہے, چڑیوں کے لیے پانی رکھا کروں. ہمارے جتنے بھی ادارے ان کا بھی ہم احترام کرتے ہیں, ان کے لیے بھی اسپیشل دعا کرو کہ اللہ پاک یہ جو مشکل وقت ہے, یہ مشکل گھڑی ہے, یہ ہمارے لیے آسان ہو جائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.